اسلام کے موضوع پر آج ہماری تیسری نشست ہے اور ارشاد خداوندی ہے کہ جس نے بھی اسلام کے سوا کوئی اور دین چاہا تو میں اللہ اس کا کچھ بھی قبول نہیں کروں گا اور آخرت میں وہ گھاٹے اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ اب میں نے جان بوجھ کر آپ کو سسپینس میں رکھا ہے، انشاءاللہ کل سے تھوڑا اس کو میں کھولوں گا کہ خدا کے کہنے کا مقصد کیا ہے۔ اللہ نے میں اچھا تھا کہ یہ دین مصطفیٰ ہے، یہ دین مرتضیٰ ہے، یہ دین حنیف ہے، یہ دین فطرت ہے، یہ دین قیم ہے، یہ دین خالص ہے، یہ دین اللہ ہے، یہ دین واسب ہے، ہمیشہ رہنے والا دین کو کوئی خطرہ نہیں، اسلام کو کوئی خطرہ نہیں ہے، کیونکہ اللہ کا جب دین ہے تو اللہ نے اس کا انتظام بھی کیا۔ آئیے چلتا ہوں قرآن کی طرف، اور ارشاد خداوندی ہے سورۃ الحدید میں، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ، ہم نے نوح کو بھیجا، ہم نے ابراہیم کو بھیجا، وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُم مُّهْتَدٍ وَأَكْثَرُهُم مِّنَ الْفَاسِقِينَ۔ ارشاد خداوندی ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ میں نے نوح کو بھیجا، میں نے ابراہیم کو بھیجا، وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ، اور میں نے ان کی اولاد میں کتاب کو بھی رکھا اور نبوت کو بھی رکھا، اولاد میں، امت میں نہیں۔ وجعلنا فی ذریتہم النبوۃ والکتاب، میں نے ان کی اولاد میں کتاب کو بھی رکھا اور نبوت کو بھی رکھا، فمنہم مہتد،
تکثیر منہم فاسقون, اس کے ماننے والوں میں اکثریت فاسقین کی ہے اور تھوڑے مومن ہیں. نوح کے ماننے والے تھوڑے, ابراہیم کے ماننے والے تھوڑے. پتا چلا کثرت پر گھمنڈ نہ کرو, کثرت پر گھمنڈ نہ کرو. چلا دن سمن ہو محتدن را کثیر منہم فاسقون, اکثریت ہے فاسقین کی. ثم قفینا علی آثارہم, پھر ہم نے ہر رسول کو کسی راستے پر بھیجا کہ کتاب رہے گا تیری اولاد میں, نبوت رہے گی تیرے اولاد میں. یہ بڑا جملہ ہے. ثم قفینا, ہم نے ابراہیم کو بھیجا, ہم نے نوح کو بھیجا, اور ہم نے ان کی اولاد میں نبوت کو بھی رکھا اور کتاب کو بھی رکھا. پھر ماننے والوں کی اکثریت فاسقین کی ہے اور تھوڑے ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں. ثم قفینا علی آثارہم رسلنا, پھر ہم نے ہر رسول کو کسی راستے پر بھیجا کہ نبوت رہے گی آپ کی اولاد میں, کتاب رہے گا آپ کی اولاد میں. کیا رسول کو رسول سے نکالتے ہو, جب خدا کا قانون یہ ہے نبوت رہے گی رسول کی اولاد میں, کتاب رہے گا رسول کی اولاد میں. کیوں کہ رسول کی نبوت ختم ہے. رسول ہمارا امام بھی ہے, نبی بھی ہے, رسول بھی ہے, ولی بھی ہے. نبوت ہو گئی ختم, نبوت ہو گئی ختم. توجہ کر رہا ہوں, نبوت ہو گئی ختم. جب نبوت ختم ہو گئی اب چلے گی امامت, اب چلے گی امامت. تو خدا کا عدل یہ ہونا چاہیے کہ کتاب کے وارث بنے محمد کے نبی, محمد کے ذریت, کتاب کے وارث بنے محمد کی ذریت, نبوت کی وارث بنے محمد کی ذریت. ثم قفینا علی آثارہم رسلنا, پھر ہم نے ہر رسول کو اسی راستے پر دیکھا. دل ضرورت رہے گا کہ نبوت رہے گی آپ کی اولاد میں, کتاب رہے گا آپ کی اولاد میں. پھر ہم نے ہر رسول کو اسی راستے پر بھیجا کہ نبوت رہے گی تیری اولاد میں, کتاب رہے گا تیری اولاد میں. سب کا پہلا دیکھی سب نمبر, اور ہم نے اسی راستے پر مریم کے بیٹے عیسیٰ کو بھیجا. بات ہے نا اور انجیل, اور ہم نے اس کو انجیل ادا کیا. خدا کہنا کیا چاہتا تھا؟ تمام حضرات پڑھے لکھے ہیں, اس کو ذرا سمجھنا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. قرآن کیا کہہ رہا ہے, یہ اعلیٰ کا مقصد کیا ہے. آگے میں نے نوح کو بھیجا, میں نے ابراہیم کو بھیجا, اور میں نے ان کی اولاد میں کتاب کو بھی رکھا, نبوت کو بھی رکھا, اور پھر ہم نے ہر رسول کو اسی راستے پر بھیجا, اور ہم نے عیسیٰ کو بھی اسی راستے پر بھیجا. یہ اعلیٰ عیسیٰ بھی تو رسول ہے. آپ نے عیسیٰ کے رسالت کا الگ ذکر کیوں کیا؟ جب عیسیٰ خود رسول ہے, جب عیسیٰ خود رسول ہے, قدرت کی آواز ہے. میں نے عیسیٰ کو الگ بیان اسی لیے کیا کہ اگر میں الگ بیان نہ کرتا تو مسلمان کہتے عیسیٰ اس میں شامل نہیں, کیونکہ عیسیٰ کا تو باب ہی نہیں, عیسیٰ کا باب نہیں. اللہ نے فرمایا عیسیٰ کا باب نہیں, لیکن عیسیٰ بیٹا ہے نبی کی بیٹی کا. خود نبی ہے اور عیسیٰ کون ہے؟ نبی کی بیٹی کا بیٹا. عمران نبی کی بیٹی کا بیٹا, اور بیٹی کون ہے؟ طاہرہ صدیقہ, طاہرہ صدیقہ بطول. تو میرے مسلمان بھائی, اب فیصلہ تو ختم ہو گیا کہ اگر عیسیٰ کے سلسلے کی آخری کڑی نبی کی بیٹی کا بیٹا ہے, تو اسماعیل کی بھی آخری کڑی کا جو ہوگا وہ محمد کی بیٹی کا بیٹا ہوگا. جا
مجمع ہے مجھے باتیں کر میں آگے چلوں گا. انسان عمران نبی کی بیٹی کا بیٹا تو اسماعیل کے قریبے میں تو ایسا ہونا چاہیے جو محمد کی بیٹی کا بیٹا ہو, محمد کی بیٹی کا بیٹا ہو. اسی لیے کہنا مجھے دو کہ میرے مولا علی نے, اللہ نے دو فضیلتیں ایسی عطا کی ہیں جو کسی نبی کے پاس نہیں. اصول کافی جلد پہلی, اللہ کا پہلا نام علی, اللہ کا پہلا نام علی اور رکھا اللہ نے میرے مولا علی پر. کسی نبی کا نام اللہ نے اپنے نام پر نہیں رکھا. آدم سے لے کر عیسیٰ تک کسی نبی کے نبی پر اللہ نے اپنا نام نہیں رکھا, اپنا نام علی رکھا تو میرے مولا علی پر. یہ ہے علی کی پہلی فضیلت. دوسری, کسی نبی کے گھر میں بطول بیوی نہیں, کسی نبی کے گھر میں بطول بیوی نہیں, اگر ہے تو میرے مولا علی کے گھر میں. جو کان بنت ہے قرآن, دو بیویاں ہیں بطول, جناب میم بطول یا جناب زہرا بطول. لیکن میں کہوں بیوی میم تو بطول ہے, لیکن یہ فخر کی بات نہیں. تمہارا شوہر نہیں بغیر باپ کے عیسیٰ پیدا ہوا, لیکن شوہر بھی ہو بچے بھی ہو اور پھر بطولے اگلا ہو. نعرہ حیدری, پھر بطولے اگلا ہو تو فضیلت ہے. دوسری فضیلت ہے میرے مولا علی میں کہ کسی نبی کے گھر میں, کسی نبی کے گھر میں بطول بیوی نہیں, اگر ہے تو علی کے گھر میں. جناب میں بطول ہے, شادی نہیں ہوئی. یا اللہ تو خالق ہے, کوئی نبی پیدا کر دیتا جس سے جناب میں کی شادی ہوتی. خدا نے کی آواز آئی, عبدالحکیم میں نبی پیدا کرتا اور میں کی شادی کرا دیتا, تو نبی کو اتنا تو کہنے کا حق ہوتا نا. یا علی اگر آپ کے گھر میں بطول ہے تو میرے گھر میں بھی بطول ہے. یا علی اگر آپ کے گھر میں بطول ہے تو میرے گھر میں بھی بطول ہے. اللہ نے یہ بھی گوارا نہ کیا کہ کوئی نبی علی سے ہم سری کرے. ارے جب کوئی نبی علی کی ہم سری نہیں کر سکتا تو حیران حیران علی جیسا جیسا. سورت توبہ میں کیا ہوا آپ کو نام یاد ہونا چاہیے. یہ دین دین مصطفیٰ, دین دین مرتضیٰ, دین دین حنیف, دین دین قیم, دین دین فطرت, دین دین اللہ, اللہ کا واسطہ دین, اللہ کا خالص دین. اب آخری آج تک ہم سورت توبہ کی والذی ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق. اللہ وہ ہے جس نے رسول کو حق کے ساتھ بھیجا, اور یہ دین دین حق ہے. اللہ نے رسول کو بھیجا ہدایت کے ساتھ اور دین حق کے ساتھ. یہ دین دین حق ہے, دین دین حق ہے. بڑا جملہ تھا میرا, میرا جملہ آپ کھا گئے, کھانے نہیں دوں گا. پھر قرآن کی طرف چل رہا ہوں. ہو الذی ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق. خدا وہ ہے جس نے رسول کو ہدایت کے ساتھ اور دین حق کے ساتھ بھیجا. یہ دین دین حق ہے, دین دین حق ہے. جب دین دین حق ہے تو واس بھی وہ ہونا چاہیے جو حق ہو. حق پر نہیں, حق پر نہیں. نہیں میں نہیں سمجھا سکا, مجھے مزہ نہیں آیا. ہو سکتا ہے اگر آپ سے کوئی پوچھے کیا قرآن میں ہے علی حق ہے, اگر قرآن میں نہ ہوتا تو میں کیوں کہتا. یہ الفاظ ہے سورت یونس کے, میں سبون کا حق ہوا. میرے رسول آپ سے پوچھتے ہیں کہ یہ حق ہے,
آپ سے پوچھتے ہیں کہ حق ہے کل ہی ربی ان حق تن ان کو کہہ دو خدا کی قسم یہی حق ہے, خدا کی قسم یہی حق ہے. مولانا صاحب میری تکلیف سن رہے ہیں, اس کو آئے بھی یاد ہے, یہ تمام تفاصیل میں ہے کہ صاحب کرام نے علی سے پوچھا ما تکون فی علی, یا رسول اللہ علی کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, یا رسول اللہ علی کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, سال قرآن ای نہول حق. تو رسول نے کہا خدا کی قسم علی حق ہے, خدا کی قسم علی حق ہے, قرآن حق دین حق. میں کہوں رسول کی حدیث ہے, رسول کی میں کہوں حدیث ہے, علی المال حق بل حق مالی, علی حق کے ساتھ ہے, علی حق کے ساتھ ہے, حق علی کے ساتھ ہے. پتا چلا جہاں علی ہوگا وہاں حق ہوگا. آئیے قرآن سے پوچھے اللہ حق ہے کون, قرآن سے پوچھے اللہ حق ہے کون, تو ارشاد ہوا سورت بنی اسرائیل میں رب الحق انزلنا رب الحق نزل, ہم نے قرآن کو حق کے ساتھ اتارا اور وہ حق کے ساتھ اترا. قرآن حق ہے, قرآن حق ہے. ارشاد ہوا سورت آل عمران میں آج کا نمبر کیا ایک من کفر بعد ایمان ہیں رسول حق. میں اللہ ان کو کیسے ہدایت کروں جو ایمان لانے کے بعد کافر ہو گئے, حالات وہ گواہی دے چکے تھے کہ رسول حق ہے, وہ گواہی دے چکے تھے کہ رسول حق ہے, قرآن حق رسول حق. سورت نور میں شام ہوا ان اللہ الحق مبین, اللہ بھی حق کے مبین ہے, اللہ بھی حق کے مبین ہے. آپ گھبرا گئے ہیں, میں حدیث تو دیکھیں گے اس نے کیا فرمایا, علی المال حق بل حق مالی, علی حق کے ساتھ ہے, حق علی کے ساتھ ہے. اب قرآن حق, رسول حق, اللہ حق. اللہ بات اللہ کی ہو رہی ہے, وان اللہ الحق المبین, اللہ حق ہے اور دین حق ہے. چار چیزوں کو اللہ نے حق کہا, رسول حق, قرآن حق, اللہ حق, دین حق. اب علی ہے حق کے ساتھ, حق ہے علی کے ساتھ. پتا چلا جہاں علی ہوگا وہاں قرآن ہوگا, وہاں رسول ہوگا, وہاں اللہ ہوگا وہاں دین ہوگا. ہمارے ساتویں امام سے پوچھا تھا, سن جو کہتے ہم رسول کی اولاد ہیں, قرآن میں ہے. مولانا سنا قرآن میں ہے, آیت مباحلہ نہ پڑھنا, آیت مباحلہ نہ پڑھنا. مولانا سنا میں آیت مباحلہ نہیں پڑھتا, اور آیت پڑھتا ہوں, میں اور آیت پڑھتا ہوں. کہا آیت پڑھو, امام نے سورۃ الانعام کی آیت پڑھی, وَوَهَبْنَا نہ لہو اسحاق اور یعقوب کلر ہٹینا نوح ہٹینا من قبل ومن ذریت ہی داؤد سلیمان ایوب یوسف موسا ہارون کبال کنک المسلم زکریا یحییٰ عیسیٰ الیاس من الصالحین. امام نے بنا اللہ نے عیسیٰ کو ابراہیم کا بیٹا کہا ہے, اللہ نے, اللہ نے. آج کا نمبر بھی لکھ لیا بڑا آسانی ہو, 83 میں صاحب ہوا کہ جناب عیسیٰ ابراہیم کا بیٹا ہے. امام نے بنا اللہ نے عیسیٰ کو ابراہیم کا بیٹا کہا ہے, حالانکہ عیسیٰ کا باپ ہے نہیں, پھر اللہ نے کیوں کہا ابراہیم کا بیٹا؟ یہ قرآن ہے, بخاری کی حدیث نہیں. اللہ نے,
اللہ نے جناب عیسیٰ کو ابراہیم کا بیٹا کیوں کہا؟ امام نے آج کہی کہا کہ ابراہیم کا بیٹا ہے عیسیٰ. معمول تو ہارون کو جب جا بنا تو امام نے بڑا مقصد یہ ہے کہ جناب مریم ہے ابراہیم کی بیٹی، ابراہیم کی اولاد میں سے، مریم کی وجہ سے، ماں کی وجہ سے، بڑا جملہ میں نے کہا، ماں کی وجہ سے عیسیٰ ابراہیم کا بیٹا ہے. تاکہ پوچھوں کے بعد مریم کے بیٹے کو اللہ نے ابراہیم کا بیٹا کہا. ہمارا تو بڑا رات طلب بہرا سے ہو، ہمارا تو بڑا رات طلب عیسیٰ سے ہو. ایک سنے بات رسول کی میں چھوڑ رہی، میں نے چل بھی رہی تھی آج پھر بہنا تھا، اور ایسی حدیث جس کو آپ سارے جانتے بھی ہیں اور آپ کو یاد بھی ہو، ہندی تار پل سیکھ سکل ہے کتاب بننا وہ اطرتی اہل رہی. میں تم نے سکلین کو چھوڑ کے جا رہا ہوں، اللہ کی طرف سے قرآن، میری طرف سے میری اہل رہے. جو اطرت ہے، اطرت ہے، اطرت کی کیا مانی، اطرت کی کیا مانی، اطرت کی لغت میں سات مانے. جب بات کروں میں تب آگے بڑھوں گا. اطرت کی قرآن لغت میں کتنی مانے ہیں؟ سات. پہلی مانے عذاب العذاب، چادر والے، چادر والے، یعنی جو چادر میں ہیں، جو چادر میں ہیں، جو چادر میں ہیں، جو چادر میں ہیں. دوسری مانے ذریت ہی من سلب ہی، جو سلب سے اولاد ہو، اولاد امت نہیں، اولاد امت نہیں. جاؤ جو لغت چاہے دیکھو، شیعوں کی لغت نہیں، جو تمہاری لغتیں ہیں ان کو اٹھا کر دیکھو. ایک رب کی سات مانے، پہلی مانے اولاد اصحاب لبا چادر والے، دوسری مانے سلب سے اولاد، تیسری مانے بیعت الاسلام، اسلام کی ناموس، اسلام کی ناموس، بڑا جملہ میرا خیال ہے، اسلام کی ناموس، اسلام کی ناموس. چوتھی مانے بلدت الاسلام، اسلام کا اثر، اسلام کا اثر. چاروں سے کہتے ہیں جس میں ہر چیز ملے، چاروں سے کہتے ہیں جس میں ہر چیز ملے. اور پانچویں مانے العین راکت العذب، وہ میٹھے پانی کا چشمہ جو کبھی ختم ہونے والا نہ ہو. میرا بڑا جملہ تھا، میں جب کہاں جاؤں گا، میں اگر آپ سے بات نہ کریں گے تو میں کہاں جاؤں گا. العین العذب، العین راکت العذب، وہ میٹھے پانی کا چشمہ جو کبھی ختم ہونے والا نہ ہو. جب میٹھے پانی کا چشمہ کبھی ختم ہونے والا نہ ہو تو ماننا پڑے گا کہ آج بھی رسول کی عطرت موجود ہے، آج بھی رسول کی عطرت موجود ہے. آل کی کیا مانے، آل کی کیا مانے، آل کی کیا مانے، آل یعول، آل اسے کہتے ہیں جس کی بیٹی سے رسول شادی نہ کر سکے. آج 1400 برس کے بعد بھی رسول آئے گا تو ہمارے جو غریب سادات ہیں ان سے بھی شادی نہیں کرے گا. آج بھی سادات کی لڑکی سے رسول شادی نہیں کرے گا، کیوں؟ اس کی بیٹی کا بیٹا، بیٹی کی بیٹی، بیٹی کی بیٹی، بیٹی کی بیٹی، بیٹی کی بیٹی، بیٹی کی بیٹی. آج بھی رسول سے شادی نہیں کر سکے گا. ابھی پتا چلا آپ کے سوال کا، رسول کو پتا تھا تو شادیاں کیوں کی؟ گھبرا گئے میرے دوستو، رسول کو جب پتا تھا تو شادیاں کیوں گئی؟ ارے رسول نے مختلف خاندانوں سے، مختلف مزاج کی عورتوں سے شادی کر کے تم کو بتایا کہ جن سے شادی میں کرتا ہوں وہ اہل بیت نہیں ہے.
इतरत की क्या माने हैं? अथाब लबा चादर वाले। इसरत की इनकी जुरियत की क्या माने हैं? इतरत की क्या माने हैं? अथाब लबा जुरियत ही मन सुल्भ ही बैदतुल इस्लाम। ये तो आगे चलकर मैं पढ़ूंगा। इस्लाम की नामू इस्लाम का दाग नहीं, बड़ा जिला में इस्लाम का दाग नहीं। इस्लाम की इज्जत बैदतुल बलद इस्लाम का शहर फखरतुल्ला अजीमतुल वो पत्थर जिस पर लिखा हुआ हो कि यहाँ से नील आए कितना दूर है किस तरफ है। वो पत्थर फखरतुल्ला अजीमतुल वो पत्थर वो संगे मील जो बताए कि यहाँ से नील आए किस तरफ है कितना मील दूर है। उसे जो तुम्हें बताए खुदा कहाँ है, दीन कहाँ है, कुरान कहाँ है, तुम्हें कुरान कहाँ से मिलेगा, तुम्हें अल्लाह कहाँ से मिलेगा, तुम्हें दीन कहाँ से मिलेगा। और आखिरी और पांचवी माने हैं किताबुल मिस्र जो रसूल का टुकड़ा जो मिस्र का टुकड़ा हो का टुकड़ा हो। ये मैंने बात यहाँ कही है, मुझे याद है। यही सबब था जहाँ रुमामून के दरबार में जब सात बाल आए सुबह आला लोगों ने कहा ये रसूल के बाल, तो इमाम रज़ा अलैह सलाम को बुलाया और कहा मुझे पता चला है लोग पहले बाल लेके आए साथ और कह रहे कि रसूल के बाल है। इमाम ने बालू को उठाया नाक पर रखा और सूंघा, चार को अलग किया तीन को अलग किया, चार तीन मेरे नाने के नहीं है चार मेरे नाना के। क्या दलील क्या है? कहा आग जलाओ, जब आग जलाई गई इमाम ने जो कहा था कि तीन मेरे नाना के नहीं है जब आग में डालेंगे तीनों को आग में जला दो। और जिसके लिए कहा था कि चार मेरे नाना के हैं जब आग के करीब आए तो आग बुझ गई। फिर भी तुम्हें हाल का पता न चला, फिर भी तुम्हें एक तरफ का पता नहीं चला। अरे जब हाल का तो बाल का ये हाल है तो हाल का क्या हाल होगा? जब हाल देखा तुम नहीं तो रसूल जैसे जैसे आइए कसम फिर पुरान घबरा तो नहीं गए। बड़ा मजिमा है, अगर 25 आदमी मुझसे बात करेंगे ना मुझे थकावट नहीं, 25 आदमी मुझसे बात करेंगे मुझे थकावट नहीं होगी। एक आगे खुदावंदी सूरत नूर आज का नंबर है 63 लाजलू द्वार तुम बैन तुम सद्वार बाद तुम बाजा। मेरे रसूल को इस तरह नाम लेकर मत पुकारो जिस तरह तुम्हें दूसरे को दोस्त समझ में बात करते हो। रजाए धरा हकीमी धरा अब्दुल मजीद धरा अल्लाह ने भरमाया ईमान मैंने पूरे पुराने हकीम में रसूल का नाम लेकर नहीं पुकारा। कभी मैंने या मोहम्मद नहीं कहा, कभी मैंने या अहमद नहीं कहा। जब तू चाह तो हर काबू के साथ ए मेरे ताहे रसूल, ए मेरे ताहे रसूल कहा पर अलग हे पर अलग। कुरान देखना सोए पर अलग हे पर अलग ए मेरे ताहे रसूल। ये नहीं कहा कि तेरा बचपन आता है, नहीं तेरा बचपन आता है, तेरी जवानी का है, तेरा बैग का है, तेरे अहल बैग का है। ए मेरे हाजी रसूल, ए मेरे हाजी रसूल कभी कहा यासीन, ए सरदार ए सैयद, ए सैयद ए सरदार। अल्लाह कह रहा है अपने रसूल को ए सैयद ए सरदार। ईमान से बताओ, एक हिंदू हुआ मुसलमान नाम था लालू मद, आपने जब मुसलमान हुआ नाम रखा मोहम्मद अली। पहले लालू मद था फिर मोहम्मद अली था, शेख मोहम्मद अली, शेख मोहम्मद अली। फिर दूसरे मुसलमान हुआ, इतनी खामोशी छा गई है। अब मैं क्या पढ़ूंगा? जब इतनी खामोशी होगी तो मैं क्या पढ़ूंगा? फिर दूसरा लालू मल मुसलमान हुआ, नाम रखा मोहम्मद अली, फिर
ग्यारह महीने के बाद नाम रखा सैयद अली बबन सारंगी। सैयद अली बबन सारंगी, ईमान से बताओ अगर आपको मिल जाए तो जूते मारोगे या नहीं? अरे तू कल मुसलमान हुआ है, तू तो शेख का बेटा है, तू तो शेख का बेटा है। अरे आपके आंखों के सामने जब शेख का बेटा हुआ तो सैयद नहीं बन सकता, तो मुसलमानों सैयद ना। एक कंबल ओढ़ने वाले रसूल, या मुदस्सर एक चादर ओढ़ने वाले रसूल। मौलाना मुझे ताजबी सी बात पर है, सारा साल करते काली कमली वाले। अरे बारह महीने कंबल वाले का नाम लेते हो, कभी चादर वाला भी तो कहो, कभी चादर वाला भी तो कहो। कुदरत की आवाज है, देखिए मरते मरते मर जाएंगे, चादर वाले नहीं कहेंगे, क्योंकि इनका न चादर में था न थी। तीन माने लिखी मुसलमानों ने ला जलू द्वार बैन उनका द्वार कुंभा। है मेरे रसूल का नाम लेकर मत पुकारो, जिस तरह तुम्हें दूसरे पुकारते हो। दूसरी माने क्या लिखी, रसूल के बुलाने को अपने बुलाने के साथ मत समझो। मैं किसी को बुलाऊ ना आए वाजिब नहीं, मैं किसी से पानी मांगू न दे वाजिब नहीं, मैं किसी को मंदिर से उठाऊ न जाए वाजिब नहीं। लेकिन रसूल का हर कहना वाजिब, रसूल किसी से कोई चीज मांगे उसका देना वाजिब, किसी को कहीं भेजे उसका जाना वाजिब, किसी को बिस्तर पर सुलाए उसका सोना वाजिब, और किसी को रोने से बच करवाए तो उसका बच करना वाजिब। रसूल के दुआ को, रसूल की दुआ को अपनी दुआ जैसा मत समझो, रसूल की दुआ को अपनी दुआ जैसा मत समझो। हम हर वक्त दुआ मांगते हैं, हमारी दुआएं कभी मुस्तजाब होती हैं, कभी नहीं होती, लेकिन रसूल का इरादा काफी। चलता हूँ कुरान की तरफ, ध्रुव पर मोहम्मद आलम सर बीस पच्चीस आदमी बात करें मेरे लिए काफी है, बहुत बड़ा मजमा है। कुरान की तरफ चल रहा हूँ, रसूल की दुआ को अपनी दुआ के सामर्थ समझो। इरशाद हुआ सूरत तौबा में, जमीन लाइराब मैं योमन बिल्ला है मैं योमन आखिर वह तक मायूं सुको कुर्बात इंदल्ला वसलवात रसूल। मेरे हबीब ये बेचारे गरीब वर्ग हैं, गरीब लेकिन अकीदे के बड़े पक्के हैं, अकीदे के बड़े पक्के हैं। इनका अल्लाह पर ईमान, इनका कयाम पर ईमान, और जो मेरी बारगाह में खर्च करते हैं इस नियत से खर्च करते हैं कि अल्लाह की कुर्बत हासिल हो जाए और रसूल की दुआ वसीला बन जाए। रसूल की दुआ। आइए फिर क्या करना चाहता हूँ, मेरे रसूल ये ऐराबी जिनका अल्लाह पर ईमान, कयामत पर ईमान, सलावत रसूल, और जो अल्लाह के राह में खर्च करते हैं इस नियत से खर्च करते हैं कि अल्लाह की कुर्बत हासिल हो जाए और रसूल की दुआ वसीला बन जाए। रसूल की दुआ
رسول جی کا مانا اس نیا سے خرچ کرتے ہیں. نظر اللہ نیاز رسول, نظر اللہ نیاز رسول. اگر قرآن پر ایمان ہے تو بتاؤ نظر اللہ نیاز رسول, نظر اللہ نیاز رسول. جو حج کرتے ہیں جب تک مایون سکون قربات اللہ سلوات رسول اسی نیت سے خرچ کرتے ہیں کہ اللہ سے قربت حاصل ہو جائے اور رسول کی دعوت کھلا بن جائے. بڑا مرا ہے جہاں میری روح کھڑی ہے ایک ہی روح وہی نہیں آئی, اس کو تو مجھے سمجھانا پڑے گا. میری روح وہاں کھڑی ہے میرے دوستو. اللہ نے کیا فرمایا جو خرچ کرتے ہیں یہ رابی اسی نیت سے خرچ کرتے ہیں کہ اللہ سے قربت حاصل ہو جائے اور رسول کی دعا وسیلہ بن جائے. رسول کی دعا ہمارے سچے امام کے پاس کسی نے انگور بھیجی. حضرت ابو حنیفہ آئے, امام نے فرمایا تراو کرو کھاؤ. امام نے ہاتھ اٹھا اور کہا اللہم ہذا ملک ومن رسولک, یا اللہ جو تم نے دیے ہیں اور تیرے رسول نے دیے. ابو حنیفہ نے اعتراض کیا, مولا رسول اللہ کو نہیں ہے, یہ آپ نے بھجن کہا. کہا میں نے وہ کہا ہے جو قرآن میں, اتنا بڑا مجمع ہے, میں نے وہ کہا ہے جو قرآن میں. کیا قرآن میں دکھاؤ کہا. ابو حنیفہ نے کہا قرآن میں دکھاؤ. مجھے قسم ہے اس مجلس کی, قسم ہے اس منبر کی, ایک برابر بھی روح مبارزہ کرو تو مولا مجھے نہ بچے. جب امام سے پوچھا گیا مولا قرآن کی آیت بتاؤ, امام نے سورت توبہ کی آیت بتائی. وما لکم الا یغنام اللہ ورسولہ من فضلہ, ان کو اللہ نے اور اس کے رسول نے غنی کر دیا. ان کو اللہ نے اور رسول نے, اللہ نے اور رسول نے ان کو غنی کر دیا. اب جواب سنا رہے, جب امام نے آئے تو ہی تو غنی کے لیے کیا کہا. جاؤ مسلمانوں کو بتاؤ تو تمہاری کتابوں میں ہے یا نہیں. امام سے پوچھا, امام نے اطمینان سے غنی کے لیے کہا مولا میں قرآن تو روز پڑھتا ہوں لیکن ایسے لگتا ہے جیسے ایک یہ آیت آج میں نے سنی. میں قرآن تو روزانہ پڑھتا ہوں لیکن ایسے لگتا ہے جیسے یہ آیت آپ نے پڑھی آج میں نے سنی ہے. تو پھر بھی تمہیں پتا نہیں چلا. ارے جب امام کا یہ حال ہے تو مریض کا کیا حال ہوگا. نظر اللہ نیاز رسول, نظر اللہ نیاز رسول. اور یہ آیت ہے سورت طور کی آیت نمبر 21, سورت طور آیت نمبر 21 تون ارشاد ہو رہا ہے. فالذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان ألحقنا بهم ذریتهم, وہ اولاد جو اپنے باپ کے ایمان میں پیروی کرتی ہے, وہ مومن جن کی اولاد پیروی کرتی ہے ان کے ایمان میں ہم ایسے اولاد کو ملیت کرا دیتے ہیں. دیکھ مجھے اچھے سامان کہاں ملیں گے, جہاد میں ملیں گے. آپ ہی تو میرے اچھے سامان ہیں. والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم, وہ مومن جن کی اولاد پیروی کرتی ہے اپنے باپ کے ایمان میں ہم ایسی اولاد کو ملیت کرا دیتے ہیں. پتا چلا ملیت میں اولاد آتی ہے اصحاب نہیں, ملیت میں اولاد آتی ہے. اور اولاد بھی وہ جو جیسا باپ کا عقیدہ ویسے بیٹے کا عقیدہ, جیسا نانا کا عقیدہ ویسے نواسے کا عقیدہ. آج بتا چلا کر سنے کیوں کہا تھا حسین منی سلام حسین, حسین میری ملیت میں حسین کی ملیت. پتا چلا رسول سارے کا سارا
حسین میٹھے حسین ملی والا ملن حسین حسین مجھ سے میں حسین تھے رسول سارے کا سارا حسین تھے تو آپ مجھے کہا دو محمد یعنی حسین حسین یعنی محمد میرا جملہ میں کر دیا محمد یعنی حسین حسین یعنی محمد حسین ملی والا من حسین حسین مجھ سے میں حسین سے اب آپ کی مرضی ہے جب بھی کوئی چیز دو یا کسی سے لو تو کہو نظر اللہ یاد رسول یا کہو نظر اللہ یاد حسین نظر اللہ ناز حسین کا ہو چاہے نظر اللہ ناز حسین کا ہو چاہے نظر اللہ ناز رسول کا ہو یہ علی سے مانگتے ہیں حسین سے مانگتے ہیں ارے روزانہ تمہارے دروازے پر اگر فقیر کوئی آ جائے تو فقیر دروازے پر آن کے کہے گا یا اللہ دے یا اللہ دے فقیر مانگے گا گھر والوں سے فقیر آپ کے دروازے پر آئے گا تو مانگے گا گھر والوں سے واسطہ دے گا خدا کا خدا کے نام پر دو یا خدا تو یہ نہ کہے گا مانگے گا گھر والوں سے مانگے گا گھر والوں سے واسطہ دے گا خدا سے ہم بھی جو آلے مت کے پاس جاتے ہیں تو مانگتے ان سے ہیں واسطہ دیتے ہیں خدا کا اور جب نماز پڑھتے ہیں تو مانگتے خدا سے واسطہ چلتا جاتے ہیں یہ بدعت نہیں ہے یہ دین ہے یہ اسلام ہے آپ کو بتا گیا اسلام کا تھوڑی سی بات کر دیتا ہوں تھوڑی سی بات کر دیتا ہوں ایک آگ ہو رہا ہے سورت سبا سورت سبا سورت سبا بائی پائے کی سورت ہے سورت سبا کل مسنا پڑا تھا سمت کا سکر ماب صاحب تم جن اے میں رسول کہہ دو کہ میں سچ تمہیں ایک ہدایت کرتا ہوں ایک جو نہیں ایک کہ جب تم اللہ کے لیے کھڑے ہو جاؤ جو دو یا ایک ہے پھر سوچو تو تمہارا سور دیوانہ تو نہیں تمہارا سور دیوانہ تو نہیں اللہ کرنا کا چاہتا ہے ہم قرآن کو مانتے ہیں قرآن کے ماننے کا طریقہ یہ نہیں ہے کیوں ہو قرآن کی حقیقت کو مانو قرآن کی حقیقت کو مانو قل انما اعظم واحد ان تقول لا مثنا وفرادا ثم تتفکروا ما بصاحب من جنہ میرے حبیب ان کو کہہ دو کہ میں تمہیں سب ایک نصیب کرتا ہوں کہ جب تم اللہ کے لیے کھڑے ہو جاؤ ایک ایک یا دو دو پھر سوچو کہ تمہارا رسول دیوانہ تو نہیں تمہارا سو دیوانہ تو نہیں اب اللہ بنائے بڑا بڑا بنائے انہو اللہ نذیر لکم بین یدی عذاب القدیر نہیں میرا سو دیوانہ نہیں وہ تمہیں آئندہ کے عذاب سے بچانا چاہتا بڑا جملہ ہے میرے دوستو بڑا جملہ ہے نوجوانوں آپ آئندہ کے مامار ہیں پھر سنیں قل انما اعظم واحد ان تقول لا مثنا وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحب الجن ان هو الا نذير لكم بين يدي عذاب شديد میرے حبیب ان کو کہہ دو تو میں تمہیں سب سے ایک نصیب کرتا ہوں تو جب دو دو یا ایک ایک اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو جائے پھر سوچو یا اللہ نماز میں سوچی نماز میں نماز میں سوچ نماز میں سوچ یہ قرآن ہے بخاری کی حدیث نہیں ہے نماز میں سوچو تو میرا تو دیوانہ تو نہیں ہم جواب خدا لیجیے نہیں نہیں
ان هو الا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. نہیں میرا رسول دیوانہ نہیں, وہ تمہیں آئندہ کے عذاب سے بچانا چاہتا, آئندہ کے عذاب سے بچانا چاہتا. یا اللہ میں نماز میں کیسے سوچوں, یا اللہ آپ نے کہا ہے اب تو سوچنا پڑے گا. آج اگر رسول سوچے تو میں نے کہا مجھے قبول ہے, کیا دیکھو رسول سجدے میں اوپر ہوتا ہے, رسول سجدے میں اوپر ہوتا ہے. اب جب نہیں آیا رسول جب تک حسین کھڑا ہے تب تک سر کو نہ اٹھانا. ایمان سے بتا اب رسول سوچ رہا ہے حسین کے بارے میں, تو حسین کب اترے گا تو میں سر اٹھاؤں. رسول سجدے میں کفر میں ہوتا ہے. اب نماز دیکھو رسول سجدے میں کفر میں ہوتا ہے. یا رسول اللہ سر کو اٹھاؤ, سر کو اٹھاؤ. آ گئی خاموش, آ خاموش. یہ حسین نہیں ہے, یہ دین ہے. یہ رسول نے فرمایا یہ حسین نہیں, یہ دین ہے. جو دین کو ہٹا کر نماز پڑھے وہ بے دین ہے, اور بے دین کی نماز قبول نہیں ہوتی. حسین میرا دین ہے, حسین دین ہے. جو دین کو ہٹا کر نماز پڑھے وہ بے دین ہے, اور بے دین کی نماز ہوتی نہیں ہے. ادھر محرم کا چاند دیکھنے میں آیا, ادھر مسلمان کو آئی, یہاں سے جلوس نہ نکلے, ہماری نمازوں میں خلل پڑتا ہے. ہاں تیری نمازوں میں خلل پڑتا ہے, رسول سجدے میں اوپر ہوتا ہے. ارے مولانا محمد مبین فرنگی مسلمانوں کا بڑا عالم, اس نے اپنی کتاب وسیلۃ النجات میں لکھا کہ صحابہ کرام نے 13 مرتبہ سر کو اٹھایا. ادھر سر کو اٹھایا, دیکھا رسول سجدے میں اوپر حسین, اوپر حسین. اور حسین نے اپنا چہرہ کیا تھا مسلمانوں کے طرف, یعنی جب بھی صحابی سر اٹھاتے تھے تو نظر کرتی تھی حسین کے چہرے پر. ارے صحابہ کرام کی نماز خراب نہیں, جب صحابہ کرام کی نماز خراب نہیں ہوتی, سفر میں حسین رسول سجدے میں سفر میں حسین. ارے جب وجود حسین سے رسول کی نماز میں خلل نہیں پڑتا تو ذکر حسین سے تمہاری نماز میں خلل کیسے پڑتا ہے؟ تمہاری نماز رسول والی نہیں ہے, تمہاری نماز شیطان والی نماز ہے. رسول سجدے میں گھبرا تو نہیں رہے, توجہ میری گفتگو پر میں کہنا کیا چاہتا ہوں. پھر سوچو, پھر سوچو. آواز آئی سورت فاتر, سورت صافات, سورت صافات آیت نمبر 32, سورت صافات آیت نمبر 32. وَيَقُولُونَ أَيْنَ لَتَارِكُوا آلِهَتَنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ, اور کہتے ہیں کافر, کہتے ہیں کافر, مجھے نہ کرو, مجھے نہ کرو, اور کہتے ہیں کافر ہم اس مجنے کی وجہ سے اپنے خداؤں کو چھوڑ دیں, کہتے ہیں کافر. بڑا جملہ خدا نے کہہ دیا. ارے خدا اپنے قرآن کی خود تفسیر کرتا ہے, وہ یقین نہیں نہ لتار کوال اپنا لکھائے مجنو, اور کہتے ہیں کافر, کہتے ہیں کافر ہم اس مجنے کی وجہ سے, شاعر کی وجہ سے اپنے خداؤں کو چھوڑ دے. پتا چلا جو بھی میرے رسول کے دماغ پر اعتراض کرے وہ خدا کی نظر میں کافر ہے, اور کہتے ہیں کافر, اور کہتے ہیں کافر.
کم دیوانے کی وجہ سے چھائے کی وجہ سے اپنے خداؤں کو چھوڑ دے. بل نہیں نہیں میرا رسول شاعر نہیں ہے. بل بل کلمہ حسن بل کلمہ حسن جیسے نماز بل میرا رسول میرا رسول دیوانہ نہیں. جا بالحق وصدق المرسلین وہ حق کے ساتھ آئے اور اس نے تمام انبیاء کی تصدیق کی ایمان لائے تصدیق کی آدم سے لے کر عیسیٰ تک تمام انبیاء کی تصدیق کی ہے. پتا چلا آدم بن رہا تھا میرا رسول دیکھ رہا تھا آدم بن رہا تھا میرا رسول دیکھ رہا تھا نوح کو نبوت مل رہی تھی میرا رسول دیکھ رہا تھا ابراہیم کو خلد کا تاج پہنایا جا رہا تھا میرا رسول دیکھ رہا تھا عیسیٰ آسمان پر جا رہا تھا میرا رسول دیکھ رہا تھا. پتا چلا مذہب کا پتا چلا شیعہ مذہب کا پتا چلا ہم آدم سے لے کر عیسیٰ تک تمام نبیوں کو اسی لیے مانتے ہیں کہ رسول نے کبھی کسی کتاب میں دکھاؤ میرے رسول نے تصدیق کی ہے. ارے جب رسول نے تصدیق کی نہیں ہے یہ صحیح مسلم الفاظ نہیں ہے. صحیح مسلم الفاظ نہیں ہے یہ صحیح مسلم الفاظ نہیں ہے. ایک مرتبہ کھجور کا ٹوکرا ہے تو رسول نے آنے والے سے پوچھا بتاؤ یہ صدقہ ہے بتاؤ یہ صدقہ ہے یا ہدیہ ہے. سایا سنائی صدقہ پورا ٹوکرا کیا صاحب کے والے تم کھاؤ تم کھاؤ. حسن چھوٹا تھا حسن چھوٹا تھا اگر سوال نہ پوچھا تو ہمیں کیسے معلوم ہوتا تو کہا نانا ہم کیوں نہ کھائیں نانا ہم کیوں نہ کھائیں کہا نہ ہم آل بیت ان صدقت لینا حرام. ہم آل بیت ہیں ہمارے پر سب کا حرام ہے ہم آل بیت ہیں ہمارے پر سب کا حرام ہے. آپ کا مزہ نہیں ہے مجھے مزہ نہیں ہے. ارے صدقے کا ٹوکرا آیا اس نے پوچھا بتاؤ یہ صدقہ ہے کیا ہدیہ ہے کیا پلے صدقہ ہے. کہا جاؤ جاؤ صاحب تم جا کر کھاؤ صحیح مسلم میں جاؤ صاحب تم کر جاؤ. تو امام حسن نے پوچھا یا رسول اللہ ہم کیوں کھائیں. لینا حرام ہم اہل بیت ہیں ہمارے پر سب کا حرام ہے. پتا چلا اہل بیت میں اور صحابہ میں کم از کم اتنا فرق ہے جتنا حلال اور حرام. چلنا چاہتا میں نے اچھا میں دوستوں آواز ہے قدرتی ایوہ الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. بڑی آیت مشہور ہے اور آواز ہے قدرتی. اے ایمان لانے والوں جب میں اللہ اور میرا رسول تمہیں بلائے نہیں بلانے والے دو ہوتا دعواکم لیکن یہاں ہے دعواکم میرا رسول. پتا چلا رسول کا پکارنا اللہ کا پکارنا ہے رسول کا پکارنا اللہ کا پکارنا ہے. جب میرا رسول تمہیں بلائے تو فوراً اس کی طرف اپنے آپ کو رجوع کرو تاکہ میرا رسول تمہیں زندگی عطا کرے. میرا رسول ارے جو زندگی عطا کرتا ہے وہ مرے گا کیسے
مرے وہ جن کا مرشد مرے, مرے وہ جن کے پیر مرے, ہمارے کیوں مرتے ہیں؟ یہ تو میں چل پڑوں گا پتا چلا رسول کے بلانے پر. بلانے پر آدمی کو آنا چاہیے, ساتھ میرا رسول سے زندگی عطا کرے, پتا چلا زندگی نام ہے رسول کے بلانے پر آنے کا, اور موت نام ہے رسول کے بلانے پر نہ آنے کا. اب کون نہ آیا, کون نہ آیا, خبر آپ کو نہیں ہے؟ بڑا آج میں آپ کرنا چاہتا ہوں, گھبرائیں نہیں, مجھے آپ کی فکر ہوتی ہے, اپنی فکر نہیں ہوتی. آئیے کہتا ہوں پھر قرآن طرف, اور مجھے بڑا مزہ آتا ہے جب علماء کرام مجلس میں ہوں تو کس مذہب سے نہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ کیا ہوں, کس مذہب کا بھی عالم ہوں, تو مجھے سنے. اگر غلط کہوں تو میرا گریبان پکڑے, غلط تفصیل کہوں تو میرا گریبان پکڑے. ایک ہاتھ ہو رہا ہے سورت الحجرات میں, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تبصرون. اے ایمان لانے والے, اپنی آوازوں کو بلند مت کرو, میرے رسول کی آواز سے پتا چلا ارے میں کیا کروں. میرے دوستو, میرے بزرگو, جب بھی آپ حج پر جائیں, جب بھی آپ حج پر جائیں تو یہ آیت مسجد نبوی پر لکھی ہوئی ہے, آج بھی لکھی ہوئی ہے, اور تب بھی لکھا ہوا ہے کہ کون تھے جنہوں نے بلند آواز سے بات کی میرے رسول کے سامنے. اے ایمان لانے والے, اپنی آوازوں کو بلند مت کرو میرے رسول کی آواز سے. بلا تجرو لہو بل کاؤ تجار باز کمل بازن انتا بتا مار کم سر کم لا بچن. اور ایک میرے رسول کے سامنے زور سے بات مت کرو, میرے رسول کے سامنے زور سے بات مت کرو, مجھے رسول کی عزت پیاری ہے, آپ کی بندگی نہیں. مجھے رسول کی عزت پیاری ہے, آپ کی بندگی نہیں. اگر آپ نے ایسا کیا تو میں تمہارے تمام اعمال کو راجان بنا دوں گا, اور تمہیں پتا بھی نہیں چلے گا, تمہیں پتا بھی نہیں چلے گا. میں چاہوں واقعہ معراج کا, میں چاہوں واقعہ معراج کا. آج تک مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں, کوئی کہتا ہے کہ زندہ گیا, کوئی کہتا ہے روحانی طور پر گیا, یعنی رسول سو رہا تھا بستر پر روح گئی. ارے جب روح جسم سے الگ ہو جاتی ہے تو اسے موت کہتے ہیں معراج میں. روح کا جسم سے الگ ہو جانا یہ موت ہے, یہ معراج نہیں ہے, یہ معراج نہیں ہے. تو ہمارے امام سے کسی نے پوچھا, میرے مولا علی سے پوچھا کسی نے, مولا دنیا کہتی ہے جب جبرائیل آیا تھا تو جبرائیل نے رسول کے پاؤں سے اپنے پروں کو مت کیا, بات کیوں نہیں کی؟ رسول کو اٹھا کیا, رسول کو اٹھاتے. آپ نے سنا, میں نے پوچھا تھا آخرکار میرا شاگرد ہے, آخرکار میرا شاگرد ہے. میں نے پوچھا تھا جبرائیل تم نے آواز دے کر رسول کو کیوں نہیں اٹھایا, تو جبرائیل نے کہا تھا آخر جو دعائیں کیا ہونا ہے من, کیا میں رسول کو آواز دے کر اٹھاتا تو کافر بن جاتا. بڑا جملہ ہے میرے دوستو, اگر رات جا کر سوچیں گے تو پتا چلے گا. تو جبرائیل نے کیا کہا, خود دعائیں کیا ہونا ہے من, کیا میں رسول کو آواز دے کر اٹھاتا تو کافر بن جاتا. ارے جبرائیل خدا نے کہا تھا کہ لے کر آؤ, خدا نے کہا تھا. اور سارے مسلمان کہتے ہیں رسول سو رہا تھا, رسول سو رہا تھا. یا رسول اللہ, آپ کو خالق نے بلایا ہے اور آپ سو رہے ہیں, آپ سو رہے ہیں. میرا رسول سوتا نہیں, آنکھیں بند تھی لیکن مجھے جواب دیا. عبد الحکیم انتظار طالب کرتا ہے, مطلوب نہیں. اللہ میرا طالب ہے, میں مطلوب ہوں.
انتظار تعلیم کرتا ہے اور کہتا ہے جبرائیل کہ میں آواز دے کر اٹھاتا تو میں کافر بن جاتا. ارے جبرائیل آواز دے تو کافر بن جائے اور مسلمان زور سے بات کریں. جب اللہ اس کا رسول کو فیصلہ کرے تو اپنا دخل دے, اپنا دخل دے, اپنا دخل دے. جس نے بھی دخل دیا تو وہ کھلم کھلا گرا ہے, کھلم کھلا گرا ہے. آپ کو پتا ہوگا ہمارے قریب دل صاحب نے ایک تقریر میں کہا تھا اور نام لے کر بتایا تھا کہ جب صلح حدیبیہ ہوئی تو فلاں صحابی نے رسول کے فیصلے میں دخل دیا تھا. ارے مومن میں آدم بھی شامل ہے, یعنی کوئی نبی رسول کے فیصلے پر اعتراض کرے تو ایمان سے خارج دیا. کسی مومن مرد اور مومنا عورت کے لیے جائز نہیں کہ جب میرا رسول فیصلہ کرے تو اس میں دخل دے. جس نے بھی دخل دیا وہ کھلم کھلا گرا ہے. تو جو ہمیں کیا اعتراض کرتے رہے وہ امیر مومنین کے تھے, جو ہمیں کیا اعتراض کرتے رہے امیر مومن, امیر مومن, امیر کہتے تھے, امیر کہتے تھے. ہم بے وقوف نہیں, ہم بے وقوف نہیں. امیر کی قرآن میں مانا کیا ہے؟ سورت یوسف, سورت یوسف. جب جناب یعقوب نے اپنے اپنے بیٹے کو بنیامین کو اپنے بھائی کے حوالے کیا تو بیٹی نے کیا کہا؟ بنمیر بنمیر آلنا سنا فضا خانا. ہم اپنے کنبے کے لیے, اپنے آدمی کے لیے اناج بھی آئیں گے, ہیلپ بھی آئیں گے اور اپنے بھائی کی حفاظت بھی کریں گے, ہم رزق بھی لائیں گے. پتا چلا امیر اسے کہتے ہیں جو رزق لائے, جو رزق لائے. دو خلافت کے زمانے میں امامت و خلافت, یہ ہماری کتاب ہے, دو امامتیں امامت و خلافت, دوسری بھی ہے خود مسلم کی, یہ ہماری کتاب ہے امامت و خلافت. اس میں یہ جس کو سو پروفیسر نے لکھا ہے جمع کیا ہے کہ ایک مرتبہ ایک عورت تھی, اس کی بیٹی تھی, دو دن ہو گئے پھر دار نہیں ملا, پھر تو نہیں ملا, بھوکے تھے, کھانا نہیں ملا, بھوکے تھے. تو لڑکی نے کہا اما جانیں امیر المومنین کے پاس جائیں, اسے کچھ لے کر آئے. تو اس کو تھپڑ دیا, تھپڑ بڑا, تھپڑ بڑا. جب بیٹی کو تھپڑ مارا تو کہا تجھے پتا نہیں امیر المومن ہوتا تو رزق نہ دیتا. امیر مومن کہتے اسے ہیں جو رزق دیتا ہے. ہم علی کو امیر المومن سے کہتا ہے کہ دیتا ہوتا ہے, وراثت میرا مولا کہتا ہے. گھبرا تو نہیں گے, سب کہتا ہے. یہی سبب ہے ہم آگے محمد سے محبت کرتے ہیں. اور ان کے غیر سے قرآن نے کہاں ہے تبرا, قرآن نے کہاں ہے تبرا, قرآن نے کہاں ہے. چھوٹ اگر وہاں چلوں گا تو ایک گھنٹہ گزر جائے, لیکن آپ سیر ہو کر آنا, کل بتاؤں گا کہ تبرا کہاں کہاں. یہ نہ پوچھو کہ تبرا کہاں ہے, یہ پوچھو کہ کس صورت میں تبرا نہیں ہے, یہ نہ پوچھو کہ تبرا کہاں ہے, یہ پوچھو کہ تبرا کسی صورت میں نہیں ہے. ارے الحمد میں تبرا, صورت کافر چھوٹے میں چھوٹی صورت اس میں تبرا. انا آتینا کل کوثر فصل ربک ونہر ان شانک والابتر. پہلا ایسا تولا آخر میں تبرا, پہلا ایسا تولا آخر میں تبرا. ان شانک والابتر میرے حبیب تیرے دشمن دندری در ہے,
تیرے دشمنوں کو اولاد نہیں ہے, یہ چھوٹے میں چھوٹی صورت ہے اور ایسی صورت ہے جس میں پانچ الفاظ آئے ہیں پورے قرآن میں, انا آتینا آتینا ایک مرتبہ صورت کوثر فصل ربک ونہر فصل ربک ونہر انا آتینا کوثر آتینا ایک مرتبہ کوثر ایک مرتبہ ونہر ایک مرتبہ فصل ربک ونہر انہیں چھانے تو لم کر چھانے کے ایک مرتبہ ابتر ایک مرتبہ صورت چھوٹی ہے چھوٹی اور پانچ ایسے لفظ ہے جو پورے قرآن میں نہیں آتا ہے نا, صورت میں کافر صورت میں بلد صورت میں چھان کے صورت میں اب کے صورت میں نے خدا سے پوچھا عالم کفر میں پروردگار چھوٹے میں چھوٹی صورت اور پانچ آپ نے لفظ استعمال کیے جو پورے قرآن میں نہیں, قدرت کی آواز ہے حضرت میں میں کیا کروں گا, اس کی بیٹی ایک تھی جو بیٹی ایک ہے نبوت فاطمہ پہ لادا رسالت فاطمہ پہ قربا امامت فاطمہ کی چھایا حکمت فاطمہ کی درخری صحابت فاطمہ کی منی قرآن فاطمہ کے گھر اہل قرآن فاطمہ کے گھر مومن فاطمہ کے گھر امیر مومن فاطمہ کے گھر کوثر فاطمہ کے گھر چاچی کوثر فاطمہ کے گھر جنت فاطمہ کے گھر جوانا میں جنت فاطمہ کے گھر خدا تعظیم کرے رسول کی خدا تعظیم کرے رسول کی رسول تعظیم کرے بطول کی اور بطول تعظیم کرے لوٹے رسول کی سلام ہو سلام ہو میرے دوستو آیا میں جانے سلام ہو علی کی بیٹوں کے بالوں پر جن بالوں پر چادریں نہیں تھی اور سلام ہو ان پاؤں پر جو باہتر بن کے کھڑے رہے اور سلام ہو ان ہاتھوں پر جن ہاتھ میں رکھا باندھ دی تھی اور سلام ہو سکینہ کے نازک رخساروں پر جو رخسار پر سمر نے تماچے مارے تھے. میرے دوستوں میرے بزرگوں تیرہ رم رمن حرام کو یہ قافلہ پہنچا تھا کوفے میں اور بیجاد نے تمام لوگوں کو دعوت دی تھی کہ آؤ آؤ علی کی بیٹی کا تماشا دے آؤ علی کی بیٹی کا تماشا دیکھو سجا سجاد سماتے ہیں کہ اتنی بھیڑ تھی کہ قافلہ چلتے چلتے رک جاتا تھا قافلہ چلتے چلتے رک جاتا تھا کہ ایک جگہ ایک ہے رکا رکا ہی رہا آپ پھر زینب کے ساتھ میری بہن سکینہ تھی زینب کے ساتھ میری بہن سکینہ تھی جناب زینب کو سکینہ نے دیکھا اور منہ کھولا منہ کھولا جناب زینب نے کہا بیٹا کہو آج بابا نہیں ہے آج کیا بات نہیں ہے آج بھیا کر نہیں ہے جو بات کرنی ہو میرے ساتھ کرو. سکینہ نے رو کر کہا پتری ماں میں نے جب بھی بات کی سمر نے مجھے تماچے مارے جب بھی میں نے بات کی سمر نے مجھے تماچے مارے کہا بیٹا تمہیں تماچے نہیں مارے گا بتاؤ کیا کرنا ہے کہا اماں میں بڑی پیاسی ہوں اماں میں بڑی پیاسی ہوں مومنو مجھے کب سمے سے نظر کی مجھے ہر دربار میں سکینہ پیاسی نظر آئی ہر دربار میں سکینہ پیاسی نظر آئی اماں میں بڑی پیاسی ہوں. چھترے کا عورت تھی جس کے ساتھ چار سال کی بیٹی تھی اس نے اپنی بیٹی کو کہا جاؤ گھر سے پانی لے کر آؤ بیٹی کے پانی لے کر آئے کہا یہ جو چھوٹی قید میں ہے نا اس کو پانی پلاؤ اور جب پانی پی کے ختم کرے تو دو دعائیں کرنا مانگے میرے دوستوں لڑکی آئی بیٹی آئی اس عورت کی اور جناب دہلی میں پوچھا بیٹا کس نے بھیجا ہے کہا اماں نے بھیجا ہے یہ چھوٹی قید نے اس کو پانی پلاؤ پانی پلاؤ جناب زینب نے سکینہ کو گلے سے لگایا بیٹا پانی قسمت میں ہوگا تو پیتے رہیں گے پہلے دعا مانگو پہلے دعا مانگو کہا بتا تمہاری دعا کیا ہے کہا میری دعا یہ ہے یہ قید دعا مانگی کہ جس طرح یہ یقین ہوئی ہے میں یقین نہ بنوں جناب جناب سکینہ کا منہ پھر گیا ہوتا ان کی سانس کی طرف اور کہا بابا بابا
تجھے واسطہ ہے سکینہ کی یتیم کا, بابا تجھے واسطہ ہے میری یتیم کا. جس طرح میں یتیم بنی ہوں یہ بچی یتیم نہ بنی. جناب جنم آمین کا, جناب جنم میرا دوسری پا کیا ہے کہ اللہ نے کہا ہے. یہ چھوٹی کہتے دعا مانگی ساتھ میں مدینے جا کر اپنی شہزادی کی زیارت کروں. کیا کہوں تھی تمہاری شہزادہ رہتی ہے چاہے کہ رسول کی بیٹی ہے کہ علی کی بیٹی ہے. کیا رسول کی بیٹی کا تو انتقال ہو گیا, کیا علی کی بیٹی ابھی تک زندہ ہے, علی کی بیٹی ابھی تک زندہ ہے. کیا نام آتا ہے کیا ہے, کیا ماں سے پوچھو کہ شہزادی کا نام کیا ہے. بات ہے اسی لڑکی نے کہا اللہ یہ بڑی کیسے پوچھتی ہے کہ شہزادی کا نام کیا ہے. جب نام کا بتایا تو پھر عورت نے کہا ہمیں دعا نہیں چاہیے, میری شہزادی ایسی تھوڑی ہے کہ میں دربار میں نام لوں, میری شہزادی ایسی تھوڑی ہے کہ میں دربار میں نام لوں. یہ آواز رب الفضا کے کانوں میں پڑی, آج ام حبیبہ نہیں کے اندر زینب بازار میں آ گئی ہے. کاغذ زینب بازار میں آ گئے تو بات کہا گیا تھا اللہ ہماری آج کی عبادت اپنی بارگاہ میں مقبول اور مستدا فرمائے. یا اللہ جن مومنین نے یہ فرسیدہ بچھایا ہے اور کسی طرح سے بھی شریک ہوئے ہیں ان کو بڑی زندگی عطا فرمائے. یا اللہ جو مومنین سادات بے سادات ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں جو بیمار ہیں ان کو مکمل صحت عطا فرما, جو مومن بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما. یا اللہ جو مومن کہاں بھی رہتے ہیں کسی خطے میں رہتے ہیں ان کو بڑی زندگی عطا فرما. یا اللہ مومنین پوری دنیا میں جہاں جہاں پر کتاب بچھائے ہیں ان کے دینی اور دنیاوی نیک مقاصد پورے کر. یا اللہ ہمارے آج کی عبادت کو اپنے بارگاہ میں مقبول اور مستدا فرما. اور یا اللہ جنہوں نے جس طرح سے یہ سال دیا ہے, بھائی نیاز حسین, بھائی راجا, بھائی انجم بھائی, بھائی کوثر بھائی, بابو بھائی, سمیع بھائی, علی بھائی, یا اللہ اور جن کے مجھے نام نہیں آتے سب کو بڑی زندگی عطا فرما. ہمارے افغان بھائی جس کا نوجوان بیٹا دنیا سے چلا گیا ہے, یا اللہ اس کو علی اکبر کے جوہر عظمت تنہا حسین کر. یا اللہ اس کے والدین کو صبر جمیل کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس حسین کا ذکر, آل محمد کا تذکرہ قیامت جاری اور ساری میں. یا اللہ پوری دنیا میں جہاں جہاں مومنین نے فیصلے ادا بچھائے ہیں ان کو دینی اور دنیوی نیک مقاصد پورے کر, ان کو ہر شریر کے شر سے محفوظ رکھ. یا اللہ یہ کثیر تعداد مومن جو دور دور سے آئے ہیں وہ خیر خوبی سے اپنے بچوں کے ساتھ ملے, راستے کے ہر خطرے سے ان کو محفوظ رکھ. ربنا قبل منا انک انت السمیع العلیم. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. Hey, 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 hey